بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آئی ایم تیمور پردیسی، تیمور اکیڈمی ڈاٹ کام کی جانب سے ایک اور نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. انشاءاللہ آج میں اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو اپنی ایک اور نیو ویب سائٹ کے بارے میں بتاؤں گا اور آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آپ لوگوں کو اس سے کیا فائدہ ہو سکتا ہے. اس سے پہلے اگر آپ لوگوں نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کر کے سبسکرائب کر لیں اور نئی ساتھ میں جو بیل ہے اس پہ لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپ ڈیٹ مل جائے. تو آج میں اپنی جس ویب سائٹ کے بارے میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا، اس ویب سائٹ کا نام ہے تیمورپردیسی.com. پہلے آپ تیمور اکیڈمی.com کو یوز کرتے رہے ہیں، وہاں سے سافٹ ویئر وغیرہ آپ کو ملتے ہیں، لیکن یہاں سے آپ کو سافٹ ویئر نہیں ملیں گے. یہاں پہ ہم آپ لوگوں کو سروسز دے رہے ہیں. سروسز سے کیا مراد ہے؟ سروسز مراد، اب فرض کریں یہاں پہ ایس سی او آپ لوگوں کو پتہ ہوگا، اس کے بعد سوشل میڈیا مارکیٹنگ ہے، اس کے بعد ویب ڈیزائننگ، گرافک ڈیزائننگ، ویب ڈیولپمنٹ، اور اسی طرح آپ کے پاس ویڈیو پروڈکشن، اینیمیشن، اور آپ کے پاس ہوسٹنگ، جو ہوسٹنگ کا بہت زیادہ ڈومین اور ہوسٹنگ کا لوگوں کو مسئلہ ہے، سر ہم نے ہوسٹنگ لینی ہے، ڈومین لینی ہے، ہمارے پاس کارڈ نہیں ہے، ہم کدھر سے بائی کریں. کچھ لوگ دے رہے ہیں لیکن وہ سکیم کرتے ہیں، کچھ لوگ دیتے ہیں لیکن وہ ملتی نہیں، سپیڈ سلو ہے، بہت زیادہ مسئلے آتے ہیں. اس کے بعد ہم آرٹیکل رائٹنگ اور میک اپ برانڈ برانڈنگ، کہ آپ کا کوئی برانڈ بنانا چاہتے ہیں، فرض کریں آپ کوئی بھی پروڈکٹ اپنی لانچ کرتے ہیں، کسی بھی قسم کے ہو، تو ہم اس کی برانڈنگ بھی پراپر کرتے ہیں. سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو یہاں پہ بتاؤں کہ ایس سی او میں ہم آن پیج اور آف پیج دونوں جو ہیں وہ سروسز، یہاں پہ آپ کلک کریں گے تو آپ کو مکمل جو ہے وہ ڈیٹیل مل جائے گی کہ ہم لوگ کیا کیا دیتے ہیں. یہاں پہ آپ لوگوں نے پڑھ لینا ہے کہ پرووائڈ کیا کرتے ہیں، اس کے بعد آپ ڈیٹیل سے ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں اگر آپ لوگ جو ہے سمجھتے ہیں کہ میں ان سے رابطہ کرنا. اگر آپ اپنی ویب سائٹ کی ایس سی او کروانا چاہتے ہیں تو آپ لوگ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہاں پہ دوسرا جو ہے سوشل میڈیا مارکیٹنگ. سوشل میڈیا مارکیٹنگ آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ آج کل بہت زیادہ مقبول ہے، تو اس میں خاص کر فیس بک سے جو لوگ ارننگ کرتے ہیں ان کو بھی پتہ ہوگا پیجز کے ذریعے کس طرح وہ ایڈز چلاتے ہیں. تو ہم آپ لوگوں کی جو ہے ایڈ کمپین کو رن کریں گے، آپ کے پیج کو ایک پراپر برانڈ بنائیں گے اگر آپ لوگ ہم سے کام کرواتے ہیں، یا آپ کا پیج آلریڈی چل رہا ہے اس کی جو ہے آپ کو بتائیں گے کہ آپ کیا کیا اس میں کریں، آپ کو مشورے دیں گے. وہ ساری ہم سوشل میڈیا میں، وہ انسٹاگرام کا بھی ہو سکتا ہے، یوٹیوب کا بھی ہو سکتا ہے، فیس بک کا بھی ہو سکتا ہے، ٹویٹر کا ہو سکتا ہے، گوگل پلس کا ہو سکتا ہے، اسٹمبل اپون، پنٹرسٹ اور جتنے ہیں. تو اس میں آپ کو ہم اس میں لائکس کی بھی سروسز دیتے ہیں. آپ کو لائکس چاہیے پیج کے لیے، اس کے بعد انسٹاگرام کے لائکس چاہیے، یوٹیوب کے ویوز وغیرہ چاہیے، تو اس طرح کی سروسز بھی ہم دیتے ہیں. اس کے بعد جو ہمارے پاس ویب ڈیزائننگ اینڈ ڈیولپمنٹ، بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ ویب سائٹ بنواتے ہیں لیکن وہ بعد میں کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا ویب ڈیزائنر ڈیولپر جو ہے وہ چلا گیا، اب ہمیں پتہ نہیں ہم لوگ کیا کریں. بہت زیادہ لوگوں کے میں نے مسئلے بھی سالو کر کے دیے ہیں، باہر کی کنٹری کے خاص کر وہ لوگ جو ہے ویب سائٹ بنواتے ہیں اپنی کسی بھی آفر کے لیے یا سروسز کے لیے، تو بعد میں ان کو مسئلہ ہوتا ہے. تو وہ بھی ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ سپورٹ بھی ہوگی، آپ کو بنا کے بھی دیں گے. اس کے بعد ہوسٹنگ، ڈومین، یہ بھی ہم دیں گے بہت ہی سستے پیسوں میں. کوئی آپ کو مہنگی ہوسٹنگ یا ڈومین خریدنے کی ضرورت نہیں، آپ ڈائریکٹ میرے سے خرید سکتے ہیں. آپ کو ایزی پیسہ یا موبی کیش سے پیسے سینڈ کرنے ہوں گے اور آپ جو ہوسٹنگ یا ڈومین کہیں گے وہ آپ کو مل جائے گی 24 گھنٹے کے اندر انشاءاللہ. اس کے بعد گرافک ڈیزائننگ میں آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ آپ لوگ جب یوٹیوب کا چینل سٹارٹ کرتے ہیں، ویب سائٹ سٹارٹ کرتے ہیں، کوئی بھی چیز سٹارٹ کرتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو اپنی پہچان کے لیے ایک لوگو چاہیے ہوتا ہے. ہم لوگو بھی آپ کو بنا کے دیں گے. اس کے بعد انٹرو، جو میری ویڈیو کے سٹارٹ میں آتا ہے، اس طرح کے انٹرو بھی آپ کو بنا کے دیا کریں گے، ہر کے حساب سے بنا کے دیں گے جس قسم کا چینل ہوگا. اس کے بعد کور بناتے ہیں، فیس بک کے کور ہو گئے یا یوٹیوب کے کور ہو گیا، اسی طرح لوگو بناتے ہیں. آپ نے ویب سائٹس کے لیے بنانا ہے، کسی بھی چیز کے لیے، بزنس کارڈ بنوانے ہیں، فلائر بنانے ہیں، بروشر بنانے ہیں، اسٹیشنری بنوانی ہے، کچھ بھی بنوانا ہے تو وہ بھی ہم بنا کے دیتے ہیں. اس کے بعد ویڈیو پروڈکشن اینڈ ایڈیٹنگ. ایڈیٹنگ میں آپ لوگ اگر ویڈیو ہم سے ایڈٹ کروانا چاہتے ہیں، مکسنگ کروانا چاہتے ہیں، وہ بھی کر کے دیتے ہیں. اینیمیشن، وائٹ بورڈ اینیمیشن یا انٹرو وغیرہ بنوانا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہم بنا کے دیتے ہیں. اس کے بعد ہوسٹنگ اور یہ ڈومین ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. کانٹینٹ از کنگ، کہ آپ کو پتہ ہے کہ بیسٹ کانٹینٹ ہم آپ کو انشاءاللہ پرووائڈ کریں گے. ہمارا جو کانٹینٹ ہوگا وہ سپن نہیں ہوگا، لوگ اس طرح کرتے ہیں کاپی کر کے ہی لوگوں کو سیل کر دیتے ہیں، لیکن 100% یونیک ہوگا. جو ہمارے آرٹیکل رائٹر جو ہیں وہ لکھ کے آپ کو دیں گے اور جس ٹاپک پہ کہیں گے وہ آپ لوگوں کو ملے گا. امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ لوگوں کو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا. نیچے یہ پٹی پہ میرا نمبر بھی آ رہا ہے، اس نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں اور آپ اپنے
لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں تاکہ آپ لوگوں کو بھی فائدہ ہو اور آپ لوگ ہم سے سروسز لے سکتے ہیں. آپ پہلے ٹیسٹ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ لوگ ہمیں کوئی بتائیں ہوسٹنگ یا ڈومین لینے, اس کی تو ٹیسٹنگ نہیں ہوتی, لیکن آپ لوگوں کو ہم دکھا دیں گے. ایس ای او آپ کروانا چاہتے ہیں, کوئی بھی کروانا چاہتے ہیں, تو آپ لوگ مشورہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہے آپ لوگ سوچیں, جب آپ کو اچھا لگے کہ ہم کروانا چاہتے ہیں تب آپ لوگ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ ہوگا. تھینکس فار واچنگ.